جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وتتنزل عليهم الملائكة وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون ما تشتهون أنفسكم ولكم فيها ما تدعون آمنت بالله صدق معزز مہمان خصوصی ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب کو دعوت دے رہا ہوں جن کے ہاتھ سے یہ سعادت والا کام انجام پا رہا ہے. میں ان کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ دائز پر تشریف لائیں. ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب اس کتاب یہ کتاب جب آپ پڑھیں گے تو اس میں دیکھیں گے آپ اس میں ابتدائیہ یا دیباچہ جس کو کہتے ہیں مختلف نام دیے جا سکتے ہیں یہ حسن زین گیری صاحب کا لکھا ہوا ہے. میں بڑی مسرت کے ساتھ میں نے ان کو پہلی بار شاید اس طرح کی مجلس میں دیکھا جائے گا. وہ تعارف کے محتاج تو نہیں ہے, سب لوگ ان کو جانتے ہیں نام سے, وہ اخبارات میں لکھتے ہیں, شاید روز آپ ان کو پڑھتے ہوں گے. میں ان کو دعوت دے رہا ہوں حسن زین گیری صاحب کو کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. حسن زین گیری صاحب مہربانی پلیز آپ تشریف لائیں, یہ عزت افزائی ہے جس کے علاوہ ہم آپ کو کچھ نہیں دے سکتے. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب انہوں نے بھی کتاب پر بڑا جاندار تبصرہ کیا ہے, ان کو بھی ہم دعوت دے رہے ہیں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. الحمدللہ ہم خیر مقدم کر رہے ہیں معزز مہمانوں کا. تو آپ صاحب صدر رئیس مجلس کی اجازت سے ہم اس تقریب کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں. جب کائنات کا نام آتا ہے تو لوح و قلم کا نام بھی آتا ہے, یعنی جب سے کائنات ہے تب سے قلم بھی ہے. فرشتوں نے تخلیق آدم کے وقت جو اعتراض اٹھایا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم سے فضیلت بخشی, اور پھر جب اس کا مظاہرہ ہوا تو کہا انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے. یہ سوال تھا, جزاکم اللہ خیر. تو
یہ لکھنے پڑھنے کا کام اس یعنی یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شروع سے انسان کو علم سکھایا ہے, پڑھنا لکھنا سکھایا ہے, جیسے قرآن پاک میں آتا بھی ہے الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم, قلم کے ذریعے سے اس کو علم سکھایا, وہ کچھ سکھایا جو یہ نہیں جانتا تھا. ولر کنارے یہ جو گیلانی صاحب نے آپ بیتی لکھی ہے اس کی یہ تقریب رونمائی منعقد ہو رہی ہے, تو اس موقع پر میں دعوت دوں گا سب سے پہلے جناب ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کو, انہوں نے کتاب پڑھی ہے, انہوں نے کیا پایا ہے, کس نظر سے یہ کتاب کو دیکھتے ہیں, یہ آپ سننا پسند کریں گے, آپ یہ ان سے اس پر تبصرہ سننا آپ بھی پسند کریں گے. ہم ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ یہ ڈائس پر تشریف لائیں. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب, چند مہینے پہلے کی بات ہے کہ مجھے الطاف صاحب نے ایک ٹیلی فون کال دی اور اس کے بعد میں ان کی رہائش گاہ پہ ان سے ملاقاتی ہوا, تو وہاں پہ میرے لیے یہ حکم صادر ہوا کہ میں قائد محترم سید علی گیلانی شاہ کی سوانح حیات کو پڑھوں اور اس پہ اپنے تبصرات لکھوں. میں نے انتہائی دلچسپی سے بہت ہی انعماق سے یہ کتاب صفحے اول سے صفحے آخر تک پڑھی اور اس کے بعد اس پہ اپنے تاثرات بیان کیے. کتاب کے پہلی اوراق سے مجھے یہ پتہ چلا کہ جن مقامات کا گیلانی صاحب نے کتاب میں ذکر کیا ہوا ہے یہ تقریباً ہردشو کا مقام ہے جو بانڈی پورہ سائڈ سے پڑتا ہے گولڈن کنارے, یہ میرے لیے ہردشو, یہ میرے لیے عجیب اتفاق تھا کہ جو میرے آبا و اجداد کے بارے میں منشی محمد دین فوق کی کتاب میں ذکر ہوا ہے کہ میرے آبا و اجداد میرے پردادا محمد صدیق بھی اسی جہاں گیلانی صاحب نے جنم لیا, تو ان سے جو مجھے روحانی قربت کا احساس ہمیشہ سے رہا ہے اس سے وہ قربت کا احساس بڑھ گیا. علاوہ کریں جو بارڈر کے کنارے کی انہوں نے خوبصورت انداز میں منظر کشی کی ہے, جو کلمی عکاسی کی ہے وہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے, خاص کر میرے لیے چونکہ میرے بچپن کی گزرگاہ بھی وہیں سے تھی جہاں ان کے مبارک قدم بچپن میں پڑے. میرے والد پروفیسر سیف الدین جو شیخ صاحب کے کلیگ تھے, وہ اندنور سوپر کالج میں پرنسپل تھے 1952 to 1959. اکثر اتوار کو ہمارے والد صاحب ہمیں اسی نگل کے علاقے میں لیا کرتے تھے, اور جب میں نے منظر کشی کا عالم دیکھا تو مجھے اپنا بچپن یاد آیا. لیکن یہ خوشی و مسرت کا احساس جو تھا, سچ کہوں تو یہ زیادہ دیر رہا نہیں. جب میں نے گیلانی صاحب کی زندگی کے ابتدائی واقعات پڑھے, غربت اور قسم پرسی کا عالم, ان کے والد سیزنل ملازم تھے, دا
10 rupees ma hua. I like to see. और ये कहानी पढ़ते वक्त एहसास होता है कि ये सिर्फ गिलानी साहब की कहानी नहीं बल्कि कश्मीर में लाखों करोड़ों आवाम की भी यही कहानी थी जो इस किताब में मुनक्कस हो गई है. मेजॉरिटी ऑफ कश्मीरी पीपल वर लिविंग इन एब्जेक्ट पॉवर्टी डिप्रिवेशन एंड लॉस ऑफ राइट्स. यू कैन नॉट से इट लॉस, दे आर टोटली डिप्राइव्ड अपनी राइट्स, जिसके बारे में इन्होंने जिक्र किया हुआ है. किताब में यह भी आया है कि इनका सफर स्कूल तक का और सांझ के समय घर पे वापसी जाना और आना कोई 18 मील की मुसाफत थी. 18 miles a day, a student, we cannot perceive in modern times that any student would walk 18 miles to go to his school and return. And the way he has related that his parents were always very much worried until he would return home. Both of you manus khofta rukwa khuda sahim sahim gara is wapas wata. इसलिए किताब के जो इब्तदाई सफात हैं वो कश्मीर की लाचारी की दास्तान है. बयान तो गिलानी साहब का है, समानिया भी है, लेकिन कश्मीर की लाचारी की एक लंबी दास्तान है. और गुरबत और कसम फर्सी का वो जो आलम था, मुझे याद है मैं अपने रफीका हयात के साथ हम शेयर करते थे वो सफात. और ऐसे भी मुकामात आए हम दोनों मियां बीवी मजबूर हो गए आंसू बहाने पर, क्योंकि आंसू हमसे थमे नहीं. हमने इस किताब में हर कश्मीरी के दुख दर्द की दास्तान पढ़ ली. द टेल ऑफ मिजरी, द टेल ऑफ ऑब्जेक्ट पॉवर्टी इन द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, विच इज नॉट अ स्टोरी ऑफ जस्ट यस्टरडे और डे बिफोर यस्टरडे और टू इयर्स बैक और 10 years बैक. इट एक्सटेंड्स टू nearly 400-500 years back. बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि 1420 से 1470 तक बर्षा के दौर के बाद 1470 से 1586 तक यहाँ इतने सुल्तान आए, इतने सुल्तान आए कि बहुत से सुल्तान एक महीने भी नहीं टिके रहे. These 116 years when we review of history, I have a great historian here. And these 116 years need a lot of review. 1470 to 1586. सब कुछ हमने 116 साल में खो दिया. उनकी फौज कश्मीर की सरहद से बहुत आगे रहती थी, इसलिए ताकि कोई कश्मीर को मैली आंख से न देखने पाए. और कहा ये आलम कि जब शाहमीरी खानदान का आखिरी शाह हबीब शाह हबीब, वो जब अपने मजार को देखने जाता है, अपने बुजुर्गों के मजार को, तो कहता है कि जाई तम गर्दन करीब, जाई वो सफाई दीगर कशू, यानी नई जगह हमें तलाश करनी पड़ेगी इन शाहों को दफन करने के लिए. वो शामी खानदान के आखिरी शहनशाह थे. और उसके बाद एक दिन अली शाह चक को जुनून आ गया, उसने ताज उठा के अपने भाई गाजी चक के सर पर रख लिया. ये ताज कश्मीर का आलम था. फ्रॉम वन हेड टू अनदर रोलिंग Over 116 years of misery, historical misery, a historically a miserable period, which needs to be investigated and deeply studied. He owes it to the history, and he owes it to the posterity. तारीख उनसे तालिब है, तरक करती है कि वो अपनी सवानियां लिखें ताकि उस जमाने के वाका जिस दौर में वो रहबर थे वो मुनक्कस हो जाए. आप देखते हैं जब हम मुगलों की तारीख पढ़ते हैं तो उसमें तुस्क बाबरी, तुस्क जहांगीरी और अकबर नामे का काफी जिक्र है. एंड दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री. और रिसेंटली आई वाज सरप्राइज्ड कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की एक स्टडी में उन्होंने कहा है कि जो तुस्क बाबरी थी दैट्स द बेस्ट ऑटोबायोग्राफी एवर रिटन. It's written in chaste Persian, और बदकिस्मती से फारसी ज़बान में मिल नहीं रही है. मेरे पास एक अंग्रेजी का नुस्खा है,
لیکن اس کا ایک مشہور کوٹ ہے بابر کے نام سے منسوب ہے کہ بابر با عیش کوش عالم دوبارہ نیست، بابر عیش کرو کیونکہ دنیا دوبارہ نہیں آنے والی ہے. لیکن بابر عیش پسند شاہ تو تھا، لیکن اس نے شراب اور طرب و ساز وغیرہ چھوڑ دیا جب رانا سانگا کے ساتھ ان کی لڑائی ہو گئی. خیر دیٹس انڈین ہسٹری، وی آر ناٹ ریویوئنگ اٹ. کشمیر کے رہبران کا جہاں تک تعلق ہے، شیخ محمد عبداللہ صاحب نے زندگی کے آخری دور میں جب ان کے پاس کافی اور دوسرے کام پڑے ہوئے تھے، انہوں نے آتش چنار لکھی. ہزار افسانے اس کتاب بن گئے، لیکن ہمارے رہبروں میں کچھ ایسے بھی تھے جو پڑھتے بہت تھے. میں دو کا ذکر کرنا چاہوں گا، غلام محمد صادق اور مولانا محمد سعید مسعودی. میں کئی بار جہاز میں صادق صاحب کے پہلو میں بیٹھا ہوا تھا، اینڈ ہی نیور کلوز دا بک فرام سرینگر ایئرپورٹ ٹو دہلی ایئرپورٹ، بٹ ناٹ اے ورڈ ان پرنٹ. شاید لکھنے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں، نتھنگ ٹو ریلیٹ. مولانا محمد سعید مسعودی بہت بڑے عالم تھے، اور جب مولانا محمد سعید مسعودی صاحب کا ذکر آتا ہے تو کتاب میں یہ بھی منعقد ہے کہ گیلانی صاحب نے ان کے ساتھ کافی دن بتائے مجاہد منزل میں، لیکن چونکہ بعد میں ان کی جماعت اسلامی کے ساتھ وابستگی رہی تو کچھ شک شبو پیدا ہو گئے، اور اس کے بعد ان کو مجاہد منزل چھوڑنا پڑا. اس کے بعد کشمکش کی ایک لمبی داستان ہے جو جماعت اسلامی سے وابستہ ہے. حالانکہ میں نے اپنے تبصرے سے لکھا ہے کہ شاید وہ لوگ جو نظریاتی طور پر جن کا جماعت سے اختلاف ہے، شاید وہ اس حصے کو پڑھنے میں زیادہ دلچسپی نہیں لیں. مجھے بھی پہلے احساس ہوا جب میں نے صفوں کے صفحے جماعت سے وابستگی کے بارے میں پڑھے، لیکن جو ہی میں پڑھتا گیا صرف نظر ان کے without taking into consideration کہ میرا جماعت کی نسبت کیا رویہ ہے یا کیا نظر ہے، لیکن جب میں نے ایک مسلسل جدوجہد کی تاریخ دیکھی an intense phase of struggle، تو whatever the ideology of جماعت اسلامی، میں نے اپنے آپ کو بالکل اس struggle سے آئیڈینٹیفائی کیا irrespective of ideology. کہ یہ کشمکش اور جدوجہد کی بات ہے جہاں تک گیلانی صاحب اپنی سرکاری نوکری بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور جہاں تک قیم جماعت ملنے کا منظر ہے تو وہ ایک سینٹیمنٹل مومنٹ تھی ان کے لیے جب یہ اپنے آنسو نہیں روک سکے، جس کا کتاب میں بڑے جذباتی انداز میں ذکر ہے. کتاب ہوتی ہے شروع ایک شعر سے، خضر سوچتا ہے اڈر کے کنارے، ہمالیہ کے چشمے ابلتے ہیں کب تک، خضر سوچتا ہے اڈر کے کنارے. اس شعر سے ہم بہت آشنا ہیں، خواجہ ثناء اللہ آفتاب صاحب نے یہ شعر ہر کشمیری کے دل میں منعقد ہو گیا ہے یہ شعر، لیکن اس کی ایک بڑی جیو پولیٹیکل اہمیت ہے. ہمالیہ کے چشمے ابلتے ہیں کب تک، خضر سوچتا ہے اڈر کے کنارے، اٹس کنٹیکسچوئل. یہ مصرع جو ہے کنٹیکسچوئل ہے، اور شاید ریلیٹڈ ٹو، بلکہ یقیناً ریلیٹڈ ٹو جیو پالیٹکس آف کشمیر. ہمالیہ میں پیر پنچال قومی، دراصل ہمارے جو دکھ ہیں، ہمارے جو درد ہے، ہماری انہی بلندیوں سے وابستہ ہے. ان بلندیوں نے کشمیر کو بہت خوبصورت بنایا ہے، لیکن ان بلندیوں کے پیچھے چھپی ہوئی قوتیں جو ہیں، انہوں نے کشمیر کی لاچاری میں بہت بڑا رول کیا ہے. سو دس قدر سوچتا ہے اڈر، یہ محض ایک شعر نہیں، اس میں ایک بہت لمبی تاریخی داستان چھپی ہوئی ہے، اینڈ اٹ ہیز اے پولیٹیکل کانٹیکسٹ. اس پولیٹیکل کانٹیکسٹ کو ہم تب سمجھتے ہیں جب ہم 25 اکتوبر کو پنڈت جواہر لال نہرو کا وہ ٹیلیگرام نظر میں رکھتے ہیں جو انہوں نے کلیمنٹ اٹلی کو دی. اس میں ذکر ہوا ہے کہ جو ناردرن فرنٹیئر ہے، ناردرن فرنٹیئر سے ہندوستان کی حیات وابستہ ہے، اٹس وائٹل ٹو انڈیاز سیکورٹی. اینڈ ہی آلسو رائٹس دیٹ کہ کشمیر کی جو انٹرنل سٹیبلٹی ہے، یہ اس سے بھی تعلق رکھتی ہے. حالانکہ پوچھا جا سکتا ہے کہ 63 سال کے بعد کون سی سٹیبلٹی آئی جس کی وہ بات کر رہے تھے. بہر سر شاید ان کا یہی مدعا و مطلب تھا کہ اگر کشمیر کہ حالات سٹیبل رہ سکتے ہیں تو صرف اسی صورت میں کہ اگر کشمیر ہندوستان سے وابستہ رہے، بیکاز اٹس ویری کلیئر ان دیٹ ٹیلیگرام.
میں کل یہ کتاب پڑھ رہا تھا, اس میں بہت بڑے تاریخی مورخ نے لکھا ہے کہ جو بھی ان تین طاقتوں کے درمیان چھوٹی قومیں آئیں گی وہ ہمیشہ مشکلات میں گرفتار ہوں گی. That's between three powers. ایک بہت بڑے تاریخ دان نائٹ نے کتابیں لکھی ہے جس میں لکھا ہے Where three empires meet. That is China, Russia, اور اس زمانے میں برٹش انڈیا تھا جو آج کل ہندوستان ہے. Where these three empires meet, ہم وہیں ہیں. And this is our trouble. جتنے ہمارے پہاڑ خوبصورت ہیں اتنی ہی ہماری بدبختی کا سبب بھی بن چکے ہیں, کیونکہ ہم ایک چھوٹی سی قوم ہیں. We're a small nation. لیکن ہم بڑی قوموں کے پیچھے میں گر گئے ہیں. لیکن جہاں تک آج کا تعلق ہے, آئی بلیو, مجھے یہ خیال ہے کہ ہم بلندیوں کی وجہ سے یا روس یا چین جو بھی ہے وہ پیچھے ہی ہیں. ہم میدانی قوتوں کی حرص کا شکار ہو گئے ہیں, کیونکہ کشمیر کے دامن میں جو لمبے میدان پھیلے ہوئے ہیں جو سطح سمندر تک جاتے ہیں, which go right up to the sea coast, huge nations. We are living in midst of these nations, and this is our problem. This is the problem which has been confronting us for the last 63 years. جو جو سوانیاں نظر سے گزرتی ہے تاثر یہی ابھرتا ہے کہ نہ دن کو قرار تھا نہ رات کو چین تھا. اس کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شعر میں سمویا جا سکتا ہے, اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں, کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچتا برازی, کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچتا برازی. تو ان نے جیلیں دیکھی, جب جیل کا ذکر کرتے ہیں وہ بھی بڑا ایک درد سے بھرا ہوا ایک دکھ کی داستان ہے. اور پھر میں نے جب 65 میں ان کی جیل کی داستان سنی تو مجھے یہ یاد آ گیا. مجھے اس زمانے میں پتا تو نہیں تھا, لیکن جب میں نے کتاب میں وہ مہینے پڑھے جب یہ جیل میں تھے تو اتفاقاً اسی زمانے میں انور عشائی صاحب اور ہم بھی وہی تھے, ڈی آئی آر سیکشن 32 کے تحت ہم تھے اور انور صاحب ہمیں ایک لمبی بیرک میں انہوں نے ہمارے لیے ایک سرپرست ایک بزرگ کا رول ادا کیا. شام کو ہم تھالیاں لے کر ان کے پاس جاتے تھے اور یہ ہمیں وہ دن کے جو 10 آنے ہمیں ملتے تھے تو اس کو صبح اور شام اور ناشتے میں بانٹ لیتے تھے, شاید 3-3 آنے پڑتے تھے صبح فار دا لنچ اینڈ دا بریک فاسٹ اینڈ دا ڈنر. دکھ درد کی ایک لمبی داستان ہے. ہم سے جو کچھ بھی بن پڑا کر رہے ہیں, کیا بھی ہے, آج بھی کر رہے ہیں, انشاءاللہ آخر بھی کرتے رہیں گے, لیکن سختیاں بہت زیادہ ہیں. وطن کی محبت تو ہمیں بہت کچھ کرا دیتی ہے, لیکن جو سختی کا عالم ہے وہ بھی شدید ہے. اور یہ سختیاں دیتے دیتے مجھے اکثر شیخ سعدی کا ایک شعر یاد آتا ہے جو یہ ہے کہ دل ایک صابر و عاشق بود مگر سم رس. دل عاشق و صابر بود, دل میں عشق بھی ہے صبر بھی ہے. دل کہ عاشق و صابر بود مگر سنگس, لیکن کوئی پتھر تو نہیں ہے, لیکن کوئی پتھر تو نہیں ہے. از عشق تابس صبوری ہزار فرسنگس, عشق میں جب تک انسان کو قرار آ جائے تو وہ ہزار امید کا فاصلہ ہوتا ہے. امید وہی فاصلہ وہی راہ ناپ رہے ہیں. آخر میں مجھے گیلانی صاحب کا جو سٹارٹ کا شعر ہے, اڈر کے کنارے خضر سوچتا ہے, اڈر کے کنارے ہمالیہ کے چشمے ابھرتے ہیں کب تک, آپ کتاب میں پڑھیں گے بھی کہ میں نے آخر اس پہ اپنا ایک علامہ اقبال کا یہ شعر منعقد کیا ہوا ہے جو مطابقت رکھتا ہے کہ چھپے رہیں گے زمانے کی آنکھوں سے کب تک, چھپے رہیں گے زمانے کی آنکھوں سے کب تک, کون ہے آب ولار کے تمام یک دانہ, ان ایک دانوں میں سے گیلانی صاحب کی ذات. We are lucky to have him. اور یہ کہ یہ ساتھ مستقم اور محکم تر ہونا چاہیے, کیونکہ کسی کے ساتھ مجھے
علامہ کا ایک اور شعر بھی یاد آتا ہے جس کے ساتھ ہی میں اپنی تقریر کا اختتام کرتا ہوں. This also is geopolitically very significant. علامہ نے ہمیشہ اپنے آپ کو کشمیری سمجھا. ارمغان حجاز جو ان کی the last stage of ایک بل اس میں 19 نظموں میں 16 نظموں میں کشمیر کا ذکر ہے. Out of 19 poems, 16 touch Kashmir in one way or the other. Other the entire poem is Kashmir related, or there are some couplets related to Kashmir. The only message ek kitai sher mein padh lunga ki beparwa guzishtan az nawai subah man. Kitni beparwai se chale gaye wahan se jahan se meri subah ki awaz buland ho gayi, yani jahan se mera janam hua, jahan ka main hu. Ki beparwa guzishtan kitni beparwai se chale gaye چپے پرواہ گزشت نزنوائے سکار من. کی برد کس نے لے لیا ان شور و مستی وہ شور و مستی کا عالم in English that zest for life ان شور و مستی از سیاہ چشمان کشمیری. سیاہ چشم فارسی محاورتی اسلام میں بہادر کو کہتے ہیں. کی برد ان شور و مستی از سیاہ چشمان کشمیری وہ شور و مستی کا عالم بہادر کشمیریوں کی آنکھ سے دون چڑھا کے لے گیا. بس ہمالا کے چشمے بولتے ہیں کب تک نظر سوچتا ہے ولر کے کنارے. یہ پہلی آپ بیتی نہیں ہے, یہ لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں خاص کر بڑے لوگ اور پڑھنا چاہتے ہیں لوگ بھی ان بڑے لوگوں کی کہانی جو کچھ کر دکھاتے ہیں زندگی میں. لیکن ایک بات کامن ہے جو ہم اس طرح کی آپ ویڈیو میں دیکھتے ہیں وہ شروع کرتے ہیں یعنی پدرم سلطان بود کے یعنی جملے سے تو شروع کرتے ہیں جو بھی اس طرح کی کہانیاں لکھتے ہیں. لیکن ولر کنارے کا مصنف اس کو آپ مختلف پائیں گے اس حوالے سے بھی. میں اسی کتاب سے یہ دو جملے پڑھتا ہوں. میری زندگی حادثات سے تعبیر ہے, میں کئی بار خانیار میں دکانوں کے تھرم پر سویا ہوں بھوک سے نڈال ہو کر. یہ حسن زین گیری صاحب جیسے میں نے پہلے بھی کہا بڑی مسرت ہو رہی ہے ہمیں اس کو اس مجلس میں ہم اس کو دیکھ رہے ہیں پا رہے ہیں تو بڑی مدت سے اس بات کا انتظار تھا تو میں ان کو دعوت دے رہا ہوں. انہوں نے زیادہ تفصیل سے اس کتاب کو پڑھا ہے کیونکہ جو کچھ انہوں نے لکھا ہے اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے زیادہ تفصیل سے پڑھا ہے زیادہ دل لگا کے پڑھا ہے. تو حسن زین گیری صاحب کو میں دعوت دے رہا ہوں وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں اسٹیج پہ آ کے. حسن زین گیری صاحب صدق اللہ مولانا نظیم و صدق رسول النبی قبلا گیلانی صاحب ڈاکٹر شیخ صاحب ڈاکٹر جاوید صاحب ایاز صاحب اور مہمان گرامی نوجوان ساتھیوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے دعوت دی گئی تھی اس تقریب میں آنے کی. آج اس تقریب میں حریت کے قائد جناب سید علی شاہ گیلانی صاحب کے ہاتھوں لکھی ہوئی آٹو بایوگرافی کتاب کی رسم اور رونمائی منعقد ہو رہی ہے. مجھے نہیں معلوم تھا اس کتاب کے اجرا کے ساتھ میرے چہرے کی بھی رونمائی ہو. حیات صاحب میں اپنی تحریروں میں اپنے الفاظ میں مستور رہنا چاہتا تھا, آپ نے ظلم کیا میری نکاح. چلیے میں اس چیلنج کو بھی اب آئندہ کے لیے ایک پیراڈاکس ہے میرے لیے. وہ شخص
سے گریٹر کشمیر میں گیلانی پیشر کے نام سے پکارا جا رہا ہے. اسی شخص کو گیلانی صاحب تمہید لکھنے کی آزمائش میں دام رہے. میرے لیے سب سے بڑی مشکل اور آزمائش تھی. میں وسوخ کے ساتھ کہوں گا میں نے غور کیا کہ میں اس پر پریویس لکھوں گا یا نہیں, لیکن آفتاب صاحب جس خلوص کے ساتھ کتاب کا بنڈل لے کر سوپور آئے اور میری گود میں تھما دیا, مجھے انکار کرنے کی تمام راہیں مسدود تھیں. پھر آزمائش تھا, آزمائش تھی, میں کیسے اس عظیم ہستی کے بارے میں لکھوں جس کو میرے قلم کی کاٹ نے بہت کچھ شاید دکھ بھی دیا ہو. لیکن آج میں اسی جائز پر آپ تمام معزز سامعین کو گواہ بنا کر کہتا ہوں, اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر, اس وقت جب میں گیلانی صاحب کی سیورسٹ کے قسم کر رہا تھا, آج جب آپ اس کتاب میں یا میری تحریر میں کبھی آپ دیکھیں گے, میں انہیں سب سے زیادہ چاہتا ہوں. کبھی میں نے اپنے آپ کو کبھی یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ میں حقائق کی دنیا سے اپنے آپ کو الگ کر رہا ہوں, حقائق پسندی کو قربان کر رہا ہوں. میرا ایک اپنا پرسپشن ہوگا, آپ اسے اختلاف کریں گے, اور جس کنٹیکس میں اس وقت میں لکھ رہا تھا آج وہ کنٹیکس بالکل ڈفرینٹ ہے. ہاں تو دو تین مہینے پہلے میں وٹلف سے چرکاف روڈ سفر کر رہا تھا, مجھے ہندوارہ جانا تھا, میں جا رہا تھا اپنی گاڑی میں, خود ڈرائیو کرتا ہوں. میں نے اس پل پر بھی نگاہ ڈالی جس پل سے ایک بار ایک چھوٹا بچہ گھر کے آ ہوا تھا, اللہ کو بچانا تھا اسے, بچا دیا. پھر میں آگے بڑھتا گیا, میں نے اس زنگیر کینال پر بھی عمیق نظروں سے جائزہ لیا. میرے ذہن کی تختی پر وہ تمام کیفیت نقش کر گئی جب ایک چھوٹا بچہ خدا ہاتھ میں لے رہا تھا, بیلچہ ہاتھ میں لے رہا تھا, اور پھر اس زنگیر کینال کی خدائی کر رہا تھا. یاد نہیں ہے چار آنے تھے, آٹھ آنے تھے, میں بھول گیا. اور پھر ڈرائیو کرتے کرتے گیا, میں نے اس مسجد کو بھی غور سے دیکھا جہاں پر ایک چھوٹے بچے کو, ایک کلی بچے کو, ایک بڑے کلی نہیں, جہاں پر ایک چھوٹے بچے کو جو امانی مزدور تھا, ایک کلی نے تھپڑ ماری تھی حمام اس مسجد. پھر میں اپنے تخیل کی پرواز کو آگے لے کر جا رہا ہوں. مجھے ایک بہت بڑے مورخ جو کشمیر کے تھے, ان سے بھی ملاقات ہوئی. وہ تلاش علم کے ایک متلاشی لڑکے کو, مجھے نہیں معلوم میں اسے ایکسپلائٹیشن کہوں یا کیا کہوں, ایک شخص اپنا خلوص اس کے, ایک چھوٹا بچہ اپنا خلوص اس کے ہاتھ میں تھما دیتا ہے اور پاکستان کی طرف رخ کرتا ہے, اس لیے شاید میری وہاں علم کی پیاس بجھ جائے. لیکن وہی بڑے مورخ ایک نوکر کے طور پر اس بچے کو استعمال کرتے ہیں.
huge exploitation. और मैं आपको यकीन दिलाता हूं, मैं भी रो रहा था और पीछे मेरी जो अहलिया थी वो भी रो रही. बहरहाल श्रीनगर के वो थर भी मैं देख रहा था, जिन थरों पर कोई बचा रात को सो रहा था और दिन को मजदूरी कर रहा था. फिर उस मुजाहिद मंजिल हमने मुजाहिदों को कुर्बान कर दिया अपने फकीर मफाद के लिए. हमने हौस इकदार के लिए उस मुजाहिद मंजिल की तौहीन कर डाली है. उस मुजाहिद मंजिल में एक नौजवान एक शख्स के जानोई एक शख्स के सामने जानोई अदब तह करके बैठे हुए हैं. इल्म का खुसूर नहीं वहां पर ले आता है, दौरे डाले जाते हैं, उसके जहन को खरीदा जाए, उसकी फिक्र पर डाका डाला जाए, लेकिन उस वक्त की मुलाजमत मैं उस वक्त की मुलाजमत देने के बावजूद हकाई को कुर्बान नहीं किया जा रहा है, उसूल पसंदी को त्याग नहीं दिया जा रहा है. हालांकि मुजाहिद मंजिल के वो मर्द कलंदर जिसे प्यार से हमारे गीलानी साहब भी कहते थे, उन्होंने डेलीगेशन में भी एमसी के डेलीगेशन में भी उनका नाम रखा था, लेकिन एहसान मंदी के उसूलों की सौदाबाजी नहीं की जाती. आप जो केला वाले से सुनते हैं, न पिकने वाला न झुकने वाला न रुकने वाला गीलानी, उनके जहन में मजबूती वहां भी पड़ी, पाकिस्तान में भी पड़ी, और आगे मैं दावे के साथ यहां पर आपके सामने कह रहा हूं, अगर गीलानी साहब को तारीख इस्लामी की गोद में परवरिश पाने का मौका नहीं मिलता तो यहां पर बड़े लोगों ने जो कुछ किया है शायद गीलानी साहब का नाम भी उन्हीं के साथ. ये तारीख इस्लामी की बहन है, दावे के साथ मैं कह रहा हूं जिसकी छाप उनके जहन पर पड़ी हुई है. यह अलग बात है कि सियासत के मामलों में इख्तलाफ राय भी हो सकता है, और आपको एक मकसद उनसे उस मताए हसीन के लिए उस मता के लिए 50 साल की रफाकत को भी खैर बात करना पड़ा. यहां से ही अजीमत और अजमत साबित होती है. बहरहाल एक चंद बाजी थी और वो छोटा बच्चा जिनके बारे में मैंने ये तमहीन की थी वही बालिग होकर गीलानी साहब बन रहे हैं. इस किताब ने मुझे एक तो गीलानी साहब की उस मुफलिसी और इफलास के दौर एक इंप्रेशन डाली मेरे जहन पर, दूसरी ये कि जिस शख्स को कुछ जिंदगी में हासिल करना है वो वक्त का सही मसरफ हासिल. सुम्मा लतुस अलोना या मिल जनरी नहीं अन्य नहीं, जो नियामत मैंने तुम्हें दी है तुम्हें इसके बारे में सवाल किया जाएगा. नियामत मुख्तलिफ सूरतों में दी जाती है,
یہ نعمت گیلانی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے قیادت کی صورت اور ان سے حساب لیا جائے گا, میری انگلیوں سے بھی حساب لیا جائے گا, ایک امام کی زبان سے بھی حساب لیا جائے گا کہ ہم نے اس امانت کا کیا حق ادا کیا. بہرحال چند اور باتیں, گیلانی صاحب نے جو یہ آٹو بایوگرافی تحریر کی, میڈیم آف ایکسپریشن اردو زبان, مجھے اردو کے ساتھ والہانہ عشق ہے. میں تمام مضامین صرف اردو میں لکھنا چاہتا ہوں, لیکن مجبوری ہے, ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ اردو سے نابلد ہوتے ہیں. میں اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کشمیر عظما کے مدیر فیاض صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جب انہوں نے کشمیر عظما کو ہفتہ وار سے اردو زبان میں روزنامہ میں تبدیل کیا, انہوں نے مجھے اپنے ہاتھ پر لایا, بلایا, آپ ایک مضمون لکھتے ہیں آپ دو لکھتے ہیں, میں دو لکھتا گیا تقریباً دو سال کے لیے, اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ کشمیر عظما کی اشاعت گریٹر کشمیر کی اشاعت کے ساتھ ساتھ بڑھ دی جا رہی ہے. میں اس لیے یہ نہیں یہاں پر ان کا نام اس لیے نہیں یہاں پر ان کا نام لے رہا ہوں کہ باقی جو اخبار ہیں وہ اردو کی خدمت نہیں کر رہے ہیں, سب خدمت کر میں کر مجھ سے اگر پوچھا جائے اگر کوئی ایک خط بھی اردو زبان میں لکھا جائے عقیدت کی نظروں سے میں اسے دیکھتا ہوں, لیکن المیہ یہ ہے اب ہماری نئی نسل اردو سے نابلد ہوتی جا رہی ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, وائس ہائر سیکنڈری سوبور میں نویں کلاس میں 3 سال پہلے گیا, وہاں پر مرزا غالب پر ایک لیسن تھا, میں اس پہ ایک میں انگریزی پڑھاتا ہوں 11th کو, وہاں پر مجھے 9th کلاس میں مجھے کہا گیا وہاں پر اردو بھی ان کو پڑھائیے آج کے لیے, وہاں پر استاد نہیں آئے تھے, میں نے ان سے مرزا غالب کے بارے میں کہا کہ آپ اردو میں لکھیں غالب کی تحریری. اب جب میں نے ان کو دیکھا تو آپ اندازہ کیجئے وہاں پر وہ غالب جی اے ایل آئی بی غالب لکھ رہے تھے بجائے اس کے غین الف لام بھی, ان کو سہولت ہوتی تھی غالب انگریزی میں لکھنے بجائے اس کے اردو. ایک میں سوپور کو جانتا ہوں, سوپور میرا دل ہے, لیکن ہم تو کلچر ایگریشن کی باتیں کرتے ہیں, بالکل صحیح ہے, تہذیبی جہلیت ہو رہی ہے اس پر دو رائے نہیں, لیکن کبھی ہم نے اپنے گریبان کی طرف بھی جھانکا ہے؟ میں مانتا ہوں ہمارے بڑوں نے دلی سے سری نگر تک انہوں نے اردو کو کوٹھے پر بیٹھی ایک طوائف کا درجہ دیا ہے جسے صرف دل بہلایا جاتا ہے اور اس کی محبت نہیں کی جاتی ہے. اور جب آپ کو مجبوری ہوتی ہے آپ اپنا دامن پھیلاتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں آپ اردو زبان کے سامنے, یاد کیجئے جب انا ہزاری کے دنوں یا اسے پہلے شاید بجٹ سیشن پر پارلیمنٹ میں تقاریر ہو رہی تھی, ڈاکٹر منموہن سنگھ جی, سشما سوراج, ان کے درمیان نوک جوک ہو رہی تھی, ڈاکٹر من
मोहन सिंह को जब अल्फाज की कम मायगी का सामना हुआ, जब उनके दामन में कुछ नहीं आया, तो उर्दू के सामने हाथ जोड़ लिया। यूं तो अपनी दीप याद नहीं पड़ता है, उसने क्या शेर पढ़ा था, माना कि तेरे दीद, माना कि तेरे दीद का, बिल्कुल ही माना कि तेरे दीद का, आप बताइए, माना कि तेरे दीद के काबिल नहीं हूँ मैं, तू मेरा शोक देख, तू मेरा शोक देख, मेरा इंतजार कर, सुषमा स्वराज की तरफ। ये तो आपने किया, और उधर से सुषमा स्वराज का जवाब भी आया, उन्होंने भी अपना, हालांकि वो हिंदू कम्युनिस्ट पार्टी से ताल्लुक रखती है। इस वक्त आप उर्दू जबान को भूख, इस वक्त आप उर्दू जबान के सामने भीख मांग रहे हैं, लेकिन जब आपको इस पर जारियत करनी होती है तब सब आप एक एक, एक साथ होते हैं। उर्दू का आपने आपने जनाजा निकाल दिया है, यहां पर भी लोग बहुत बड़ी बातें कर रहे हैं, हम उर्दू की खिदमत कर रहे हैं, आपने कोर्ट से उसका जनाजा निकाल दिया है, स्कूल से भी आपने उस पर जनाजा निकाल दिया है, रेवन्यू रिकॉर्ड साहब अंग्रेजी में तहरीर हो रही है, पुलिस थाने आप रिपोर्ट भी दर्ज कर रहे हो अंग्रेजी में, कौन पढ़ेगा आपकी उर्दू को? आप अलामा इकबाल से इश्क करते हैं, मिर्जा गालिब से आप इश्क करते हैं, गिलानी साहब की सवानिया हयात आप पढ़ना चाहते हैं, मगर किस जुबान में आप पढ़ेंगे? उर्दू को आपने बेच डाला है, आप उन्होंने तो इसको दवाई बना ही डाला, हमने भी बना डाला। मुझे बता, क्या सोपोर में दो जगहों को छोड़कर आप मुझे दो बोर्ड दिखाएंगे जिन पर उर्दू जबान में तहरीर लिखा होगा? सखावत सेंटर एक उर्दू जबान में, और दूसरा है हफीज मोटर्स। इनके अलावा मैंने किसी दुकान पर साइन बोर्ड उर्दू में नहीं देखा। ये हमारे लिए एक अहमियत है। आप श्रीनगर में देखिए कहां पर है आप उर्दू जबान में ये स्लोगन लिखते हैं, और फिर दूसरी तरफ आप अपना इश्क दिलाते हैं, इश्क का इजहार कर रहे हैं आप अलामा इकबाल के साथ, सैयद अली शाह गीलानी के साथ। दस साल के बाद इस किताब को पढ़ने वाला आपको नहीं मिलेगा जब तक ना आप इसको अंग्रेजी में तर्जमा करेंगे। और याद रखिए, मौलाना अबुल आलम मौदूदी अलैहि रहमत की तबीउल कुरान जो है, आप उसे हजारों जबानों में भी मुंतकिल क्यों कीजिए, लेकिन ट्रांसलेशन या तर्जमे से वो चाशनी नहीं होती है जो अदब में होती है अपनी असली जुबान में। यहां पर कल्चरल एग्रेशन नहीं हो रही है, यहां पर आपको कल्चरल एसिमिलेशन नहीं हो रहा है, क्या हम ये नहीं कर सकते हैं? और हमें मालूम है कि यहां पर कश्मीरी को बहुत फरोग दिया जा रहा है, उर्दू को उर्दू की बेबैकनी करने के लिए हमें मालूम है, और कश्मीरी जबान हमारी जबान है, मादरी जबान है, हमें मालूम है, लेकिन हमारा तहजीबी विरसा सिर्फ और सिर्फ उर्दू जबान में सिमटा हुआ है। हमें मालूम है कश्मीरी में हमें कश्मीरी में हम पुलोर भी है, खाओ भी है, खान भी है, और इसके बाद नंद शाह वलीउल्लाह उनके कुछ तहरीरी हैं, हम उनको बुलाना नहीं चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप कश्मीर को फरोग देने पर उर्दू का जनाजा निकालेंगे। और यहां पर वही हो रहा है, द हार्डेस्ट चैलेंज इन योर लाइफ इज टू बी योर सेल्फ इन ए वर्ल्ड वेयर एवरीबॉडी वांट्स टू बी समबडी एल्स। एक इंसान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज यह है कि वो अपनी इंफरादियत कायम रखे, हक और सदाकत की इंफरादियत कायम रखे। यहां पर कभी रिश्ता की बुनियाद पर, कभी रोबदार की बुनियाद पर आपको उस सिमत से, आपको उस नजरिए से दूर ले जाना चाहते हैं लोग, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि आप अपनी इंफरादियत, अपनी पहचान कायम रखें। गिलानी साहब ने इस चैलेंज को कबूल किया है, और आज भी उस
اسی حیثیت میں جانے جا رہے ہیں جب 1993 میں تاریخ حریت بنی. تب سے جہنم کے جہنم سے بہت پانی بہ چکا ہے. آج گیلانی صاحب کے جلوں میں ہم ان کو نہیں دیکھ رہے ہیں جو کہہ رہے تھے ہم نے آزادی حاصل کی ہے, اب اس کا اعلان کرنا ہے باقی. ہم نے بہت ساروں کو دیکھا ہے, اب تو کچھ نہیں نکلے گا. یہ تو مجھ آپ تھا, لوگوں نے پیا, لیکن تمہیں معلوم ہے مجھ آپ یہاں پر 100,000 ہم لوگوں کے والدین بھائی بہنوں نے جو مزار میں چلے گئے انہوں نے نہیں پیا. اور اس سینٹیمنٹ کو کوئی دبا نہیں سکتا. دبا تو سکتے ہیں آپ طاقت کی بنیاد پر, لیکن اس کو مٹا نہیں سکتے. اور 2008 2009 اور 2010 میں جو عوامی سروں کا سیلاب سڑکوں پر امڑ آیا دنیا نے دیکھ لیا. آپ اسے کیا نام دیں؟ اور آج آپ اسے سٹیبلٹی کہتے ہیں, نارملسی کہتے ہیں, بٹ اٹ از لو بیفور دا اسٹار. تھینک یو. شکریہ. یہ حسن جنگیری صاحب تھے. ہمالا کے چشمے ابلتے ہیں کب تک خضر سوچتا ہے ولد کے کنارے. میرے خیال میں آپ میں سے ہر کوئی اس کتاب کو پڑھنا چاہے گا, ہر کوئی کشمیری. جب شیخ عبداللہ کا ذکر ہے, شیخ عبداللہ مرحوم کا, تو میرے خیال میں اس سبجیکٹ کے ساتھ ہر کسی کشمیری کو دلچسپی ہے. جب 47 کا ذکر ہے, 47 میں جو ہرما نصیبی کا آغاز جو ہوا, جو کشمیریوں کی موجودہ ہرما نصیبی ہے, تو کون کشمیری ہوگا جو اس کتاب کو نہیں دیکھنا چاہے. 1965 کی بات آتی ہے, تو کہیں یہ مشرق سے سورج نکلتا ہے, اس دن مغرب سے نکلنے کی امید بڑی تھی. پھر کیا ہوا آپ پڑھنا چاہیں گے. ہر طرح سے کتاب آپ کی دلچسپی کی یعنی باعث بنے گی, تو میرے خیال میں ہر کوئی پڑھنا چاہے گا. مولانا مسعودی صاحب, ان کے بارے میں گیلانی صاحب یعنی جو صاحب کتاب کے مصنف ہیں, وہ ان کو اپنا محسن مانتے ہیں. تو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کو ان میں روحانیت نظر آئی ہے. میں بحث نہیں کروں گا اس میں روحانیت تھی نہیں تھی, ہم ان کو نہیں جانتے ہیں, وہ اللہ کے ہاں چلے گئے ہیں جواب دینے کے لیے. تو البتہ میں اتنا کہوں گا جو کچھ کتاب میں نے دیکھا, گیلانی صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ایک بار ان سے پوچھا, عجیب سی بات ہے نا کہ ایک وہ شخص بہت اہم شخص تھا, کیونکہ شیخ عبداللہ مرحوم جیسے انہیں کداور لیڈر کا جو دستراز تھا, تو ایک غریب گھر کے لڑکے میں دلچسپی لے رہا ہے, کچھ تو وجہ رہی ہوگی. تو انہوں نے کتاب کے مصنف لکھتے ہیں کہ میں نے ایک بار پوچھا ان سے کہ جناب آپ مجھ میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہے ہیں, ان کے ٹیوشن کا انتظام کرنا, ان کو پڑھانا, ان میں ان کی تربیت کا خیال کرنا, صبح شام ان کے ساتھ ٹائم دینا, وقت دینا, بڑی مصروفیات کے باوجود. میں نے ان سے پوچھا, گیلانی صاحب لکھتے ہیں کہ کیوں دلچسپی لے رہے ہیں. انہوں نے کہا, بیٹے میں دیکھ رہا ہوں کہ شاید آپ اس قوم کی کچھ خدمت کر سکیں گے. ڈاکٹر اقبال کے ساتھ کئی لوگ اختلاف بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہاں تو ان کے اس دعوے میں دلیل ہے کہ کچھ نہ کچھ روحانیت شاید ان میں ہو. بہرحال اب وہ ساتھ آ پہنچی ہے, یعنی جس کا ہم سب کو انتظار ہے, آپ سب کو سب کو انتظار ہے, یا جس کے لیے یہ تقریب منعقد کی گئی ہے, یعنی کتاب کی رونمائی کا وقت. کتاب کی جو یعنی آپ سائز دیکھیں گے, کتاب کی شکل دیکھیں گے, کتاب کا کاغذ دیکھیں گے, اور سب سے بڑی بات جو کہ کچھ کتاب میں مواد ہے, تو اس حساب سے اس کی بڑی قیمت ہونی چاہیے تھی, لیکن
بہت کم قیمت رکھی گئی ہے. وہ آپ بھی دیکھیں گے جب اس کی رونمائی ہوگی تو اس کا بھی ذکر آئے گا. تو یہاں مہمان خصوصی ہمارے جو ہیں ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب, خود کئی کتابوں کے مصنف ہیں, یہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. تو یہ عزت افزائی ان کو کی گئی ہے, یعنی یہ سعادت والا کام انہی کے ہاتھوں انجام پا رہا ہے. کتاب کی جو رونمائی کا یہ رسم جو ہے یہ ڈاکٹر شیخ اقبال کے ہاتھوں انجام پذیر ہو رہی ہے. میں دعویٰ دے رہا ہوں سب جتنے بھی یہاں ڈائس پر بیٹھے ہیں مہمان, جن میں مصنف کتاب کے مصنف بھی ہیں ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب ہیں, ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب اور حسن زین گیری صاحب ہیں, وہ ان کے لیے ایک کتاب رکھی گئی ہے. تو لیکن اس کے بعد آپ ضرور, یعنی جو ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب ہیں ان کے خیالات بھی سننا چاہیں گے, اور آخر میں جو گیلانی صاحب کی تقریر جو ہوگی صدارتی تقریر مصنف کی, تو اس کو سنے بغیر تو آپ نہیں جائیں گے. لیکن ہم نے پروگرام جو بنایا ہے اس کے حساب سے اب کتاب کی رونمائی ہو رہی ہے. میں ان کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ کھڑے ہو جائیں اور کتاب کی رونمائی کی یہ رسم انجام دیں. بسم اللہ. الله أكبر. الحمدللہ اس طرح سے اس دلچسپ کتاب کی رونمائی کی یہ رسم انجام دی جا چکی ہے. تو اس سے پہلے کہ یہ ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب جو مہمان خصوصی ہیں ہماری اس تقریب کے, جن کے ہاتھوں سے یہ سعادت کا کام انجام پایا ہے, ان کو میں ڈائس پر بلا لوں کتاب کے بارے میں. کتاب سے ایک اور اقتباس میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا اس تبصرے کے ساتھ کہ اگر گیلانی صاحب لکھتے ہیں میرے بارے میں, یعنی جیسے ڈاکٹر شیخ اقبال نے بھی آپ سے کہا, آپ نے ان سے بھی سنا کہ کچھ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے کہ پھر مجاہد منزل میں, یعنی کچھ یہ گیلانی صاحب نہیں رہ سکے, یہ اصل میں قدرت کے کرشمے ہوتے ہیں جن تک ہماری عقل کی رسائی ممکن نہیں ہوتی ہے. یہ مصر کے تخت تک جن کو پہنچانا تھا ان کو تو پہلے کسی سے یعنی کنویں میں ڈلوایا, تبھی تو ممکن ہو سکا کہ وہ مصر کے تخت تک پہنچے. تو یہاں سے گیلانی صاحب کچھ قدورت مسعودی صاحب کے دل میں ان کے بارے میں پیدا کی گئی, اس کی جو بھی وجوہات رہی ہوں. لیکن ایسا اکثر ہوتا ہے, اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ اور ان کے بارے میں کچھ اور سوچا تھا, ان کے یعنی نقطۂ نگاہ کو تبدیل کرنا تھا, ان کی سوچ کو, ان کی فکر کو, ان کے نظریے کو تبدیل کرنا تھا. اگر یہ بھی وہی جمع تبلیغ والے حساب سے دیکھتے, جس طرح سے ہمارے جو پرانے لیڈر ہمارے تھے قداور لیڈر, جنہوں نے میتھمیٹیکلی حالات کو دیکھا, معاملات کو دیکھا, وہ لوگ پاکستان والے بنگلہ دیش کو بھی نہیں بچا سکے, اب ہمارے ہمیں کیا خیر پہنچا سکیں گے.
تو اگر اس جمع تفریق والے حساب سے اگر یہ اس نظریے سے متعارف نہ ہوئے ہوتے جن کے بارے میں جس نظریے کے بارے میں ڈاکٹر شیخ اقبال صاحب نے تبصرہ کیا کہ کچھ لوگ اس کو اس میں زیادہ دلچسپی نہیں لیں گے میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں اگر یہ اس نظریے سے متعارف نہ ہوئے ہوتے تو یہ بھی جمع تفریق کے حساب سے دیکھتے جیسے شیخ عبداللہ مرحوم نے جمع تفریق کے حساب سے دیکھا اور الٹیمیٹلی انہوں نے دیکھا کہ یہاں حاصل ضرب زیرو ہے تو بس وہ اللہ کے ہاں وہ کچھ کر کے چل بسے جو شاید اگر انہیں نہیں کیا ہوتا تو آج ہماری حالت کچھ اور ہوتی